अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जावेद फारूकी और आप देख रहे हैं हॉट स्पॉट न्यूज़। नाज़रीन, अपोजिशन मुत्तहिद हो रही है और बड़ी हद तक मुत्तहिद हो चुकी है। बड़ी पार्टीज जो थी उनके दरमियान जो एक फासले थे, उन दो बड़ी जमातों ने तो इकट्ठे होकर एक पैगाम दे दिया कि हम इकट्ठे हैं। मेरी मुराद मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है। ये दोनों जमातें इकट्ठी हो गई हैं। इनकी टॉप लीडरशिप ने इकट्ठे खाना खाया, गपशप लगाई और बाहर निकल कर ऐलान कर दिया कि हम इस हुकूमत को गिराने के लिए यकजा हैं। और यहाँ तक कह दिया कि शहबाज शरीफ ने कि अगर इससे पहले हमारी पार्टी के अंदर कोई दो राय थी तो वो भी अब नहीं रही। और वो दो राय क्या थी कि हुकूमत को घर भेजना है। किस तरह से भेजना है, उसमें मुस्लिम लीग नून तजब्जुब का शिकार थी कि इस्तीफे दे दिए जाएं, पार्लियामेंट से निकल जाएं, या फिर पीपल्स पार्टी की ये तजवीज़ थी कि नहीं, हमें अदम एतमाद की तरफ आना चाहिए। तो वो बहरहाल अदम एतमाद की तरफ आ गए। ये दो बड़ी पार्टीज इकट्ठी हो गई हैं और इसके साथ साथ जो पीडीएम है उसके अंदर मौलाना फजलुर रहमान जो एक बड़ा फैक्शन है, जिनकी जो सीटें जो हैं वो तकरीबन 16 के करीब सीटें हैं उनकी कौमी असेंबली के अंदर, उनकी और दूसरी पार्टीज़ की मिलाकर। तो इस तरह से ये पार्टीज़ जो हैं ये इकट्ठी हो गई हैं। और अब जो आगे बात चलेगी, जिससे अगर ये हुकूमत को गिराना चाहते हैं और उन्होंने ऐलान किया है कि हम अदम एतमाद लेकर आएंगे हुकूमत के ख़िलाफ़, और वो अदम एतमाद जो है वो सरासर खेल है पार्लियामेंट के अंदर का। पार्लियामेंट के अंदर आपको नंबर्स शो करने हैं, दिखाना है कि आपके पास जो वज़ीर आज़म है मुल्क का, उससे ज़्यादा वोट हैं आपके पास, और अब ये जो है इसका राइट नहीं है हुकूमत में बैठने का। अब वो किस तरह से ये शो करने हैं, उसमें जो इस वक्त न्यूमेरिकली अददी तौर पर जो पार्लियामेंट के अंदर जो सूरत हाल है वो ये है कि हुकूमत जो यानी कि तहरीक इंसाफ जो लार्जर पार्टी है उसके पास सिंपल मेजॉरिटी नहीं है, ताहम उसके इत्तेहादी पार्टीज़ जो हैं जिनमें काफ लीग है, जीडीए है, बाप पार्टी है और एमकेएम है, ये चार पार्टीज़ हैं। इनकी 20 सीटें हैं। ये 20 सीटें मिलाकर हुकूमत की मेजॉरिटी बनती है कोई 10-12 वोट्स की। तो खेल यहीं पर है, इन्हीं फिगर्स के ऊपर आकर ख़त्म होता है और इन्हीं पार्टीज़ के ऊपर, इनके हाथ में है, जो हुकूमती इत्तेहादी जमातें हैं इनके हाथ में है कि वो इमरान हुकूमत को मज़ीद 1.5 साल देते हैं या नहीं देते। तो अब इसीलिए जो अपोजिशन के लीडर्स आसिफ जरदारी और शहबाज शरीफ, उन्होंने अब रुख किया है अब इन इत्तेहादी पार्टियों की तरफ और उनके साथ राब्ते कर रहे हैं। आसिफ अली जरदारी ने चौधरी बरादरान के साथ मुलाकात की, शहबाज शरीफ जो हैं वो एमकेएम से मिल रहे हैं, इसी तरह से मौलाना फजलुर रहमान से भी एमकेएम के जो लोग हैं उनकी मुलाकात हुई है। इस तरह बाप पार्टी जो है वो भी अपने तौर पर, उसने भी पिछले 2 दिन से थोड़ी सी डिफरेंट एक लाइन लेनी शुरू की है और बुनियादी तौर पर यही एक वजह बताई जाती है अपोजिशन की तरफ से भी कि यही चीज़ें हैं जो हमें, जब उनसे ये पूछा जाता है कि आप जो कहते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट जो है वो हुकूमत के साथ है, और जब भी हम कोई हुकूमत को टफ टाइम देने के लिए की तरफ आते हैं तो एस्टेब्लिशमेंट उसे आके प्रोटेक्ट करती है और उसका हाथ जो है आ जाता है, वो कंधा दे देते हैं गवर्नमेंट को। तो क्या अब आपने ये इस बात की यकीन दहानी हासिल कर ली है कि एस्टेब्लिशमेंट जो है वो इमरान हुकूमत को बचाने के लिए नहीं आएगी? तो उनका यही ख्याल है, उनका ये कहना है कि एस्टेब्लिशमेंट इस दफ़ा अगर हम जो है वो अगर अदम एतमाद लेकर आते हैं तो एस्टेब्लिशमेंट उसमें हमें नाकाम नहीं होने देगी या हमारे रास्ते में रुकावट नहीं बनेगी। यानी जिस तरह से चेयरमैन सेनेट के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक लाई गई थी तो उसमें बड़ा खुलकर एक सामने आया कि एक बड़ा सॉफ्ट किस्म का ऑपरेशन हुआ कि अदम एतमाद की तहरीक जो पेपर जो दाखिल किया गया उसके अंदर तो कुछ 66 अरकान के सिग्नेचर्स थे, 66-67 अरकान के सिग्नेचर थे और मेजॉरिटी ऑफ द हाउस ने सिग्नेचर कर दिए थे। लेकिन अदम एतमाद कंप्लीट इस तरह से होती है चेयरमैन सेनेट के खिलाफ कि खुफिया बैलेट होता है। अब खुफिया बैलेट की जब बारी आई तो अपोजिशन के को 12-14 अरकान जो थे वो ट्विस्ट कर गए और उन्होंने सादत संजरानी के हक में वोट दे दिया। तो ये था वहां पर ये मरहला था जिस पर अपोजिशन ने कहा कि ये दरमियान में एस्टेब्लिशमेंट ने अपना काम डाला है और उन्होंने हमारे वोट जो हैं तुड़वाए हैं। लेकिन अब वो कहते हैं कि अब ऐसा नहीं होगा।
اچھا ایسے کیسے نہیں ہوگا؟ اس کی جو ہے سمپل ایک میرے خیال میں اس کا اظہار اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے وہ یہی ہوگا کہ اگر یہ 4 پارٹیز جو ہیں، چاروں پارٹیز کیو لیگ، جی ڈی اے، باپ اور ایم کیو ایم، یہ چاروں پارٹیز اگر حکومت سے الگ ہو جاتی ہیں اور اعلانیہ طور پر علیحدگی کا اعلان کر دیتی ہیں، تو یہ ان پارٹیز کا جو ایک اپنی شناخت ہے اس کی بیک گراؤنڈ کو سامنے رکھتے ہوئے یہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے ہی یہ ان کی زبانی ہوگی، ان کی تمام کے تمام باڈی لینگویج، یعنی اسٹیبلشمنٹ کی جو کنسنٹ ہے اس کا ظہور ان پارٹیز کی موومنٹ سے ہوگا. یعنی اگر یہ پارٹیز حکومت کے ساتھ رہتی ہیں، حکومت کو نہیں چھوڑتی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اپوزیشن کی ساری خام خیالیاں ہیں وہ نہیں ون اوور نہیں کر سکی اسٹیبلشمنٹ کو، اور اسٹیبلشمنٹ نے جو گفٹ کی ہوئی ہیں عمران صاحب کو، جو پارٹیز جو سپورٹ دی ہوئی ہے پارلیمنٹ کے اندر، وہ ان کے پاس ہی ہے. اور اگر وہ چھوڑ دیتی ہیں تو اسی سے ہم یہ بھی نتیجہ اخذ کر لیں گے کہ اب اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ مزید حکومت کے ساتھ نہیں ہے. تو اگلا سوال یہ ہے کہ یہ پارٹیز چھوڑیں گی کیوں؟ یہ بہت امپورٹنٹ سوال ہے جس پہ ڈیبیٹ ہے، ہو بھی رہی ہے اور ہونی بھی چاہیے. مثلا یہ ہے کہ یہ چاروں پارٹیز جو ہیں اگر اتحادی ہیں تو اس اتحاد کی انہوں نے قیمت بھی وصول کی ہے. وہ قیمت کیا ہے؟ وہ قیمت یہ ہے کہ پنجاب کے اندر مسلم لیگ کاف جو ہے اس نے پنجاب میں اور مرکز میں بہت اچھی پوزیشنز لی ہوئی ہیں. اسپیکر پنجاب اسمبلی کی سیٹ ان کے پاس ہے، 2 وزارتیں ہیں، باقی ارکان بھی جو کوئی 10 کے قریب جو ارکان ہیں وہ تمام کے تمام 2 وزیر بنے ہیں اور باقی کہیں نہ کہیں پارلیمنٹری سیکرٹری ہیں، یعنی کہیں نہ کہیں اکاموڈیٹ ہوئے ہیں. مرکز میں ان کے پاس 2 وفاقی وزارتیں ہیں، یعنی 5 ان کی سیٹیں ہیں مرکز میں، اور 5 میں سے 2 جو ہیں وہ فیڈرل منسٹر ہیں. اب یہ ایک بڑا اچھا ایک ان کا جو شیئر جو بنتا ہے گورنمنٹ کے اندر وہ ہے. اسی طرح جی ڈی اے کے پاس بھی ایک وزارت تو ڈیفینیٹلی ہے مرکز میں، ڈاکٹر فہمیدہ مرزا جو ہیں وہ ہیں. ایم کیو ایم کے پاس بھی ایک وزارت ہے، اور باپ جو ہے وہ مرکز میں بھی اس کے پاس وزارت ہے، اور بلوچستان میں بھی وہ ساتھ جو گورنمنٹ جو ہے وہ انجوائے کر رہی ہے، وہاں پر اس کا ٹھیک ٹھاک شیئر ہے. تو یہ پارٹیز جو ہیں یہ اگر حکومت کا ساتھ چھوڑتی ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انہیں کوئی اس سے بڑھ کر آفر ہوئے گی تو ہی وہ چھوڑیں گی. یہ چیزیں ہیں جن پر اب یہ ساری بات موقوف ہے کہ جو اپوزیشن جو اتحادی جماعتیں ہیں وہ ان کو کیا چیز آفر کی جاتی ہے. تو ہماری اطلاعات کے مطابق تو یہ ہے کہ آصف علی زرداری، مسلم لیگ کاف کا جو چیپٹر ہے اس کو آصف علی زرداری دیکھ رہے ہیں، اور چونکہ چودھری صاحبان کے ساتھ ان کا ایک 2008 کی جو ایک ان کی پارٹنرشپ چلی تھی، جو مل کر انہوں نے حکومت چلائی تھی، اس تجربے کی روشنی میں وہ خاصے کمفرٹیبل ہے. جو چودھری پرویز لائی ہیں وہ بھی عام اٹھتے بیٹھتے، میری بھی جب کبھی ان سے بات ہوئی تو انہوں نے بڑے اچھے الفاظ میں یاد کیا آصف علی زرداری کے دور کو، اور ان کے بارے میں ان کے ایک اچھے خیالات ہیں اور وہ انہیں اپنا ویل وشر سمجھتے ہیں. تو اس لحاظ سے آصف علی زرداری کی جو میٹنگ ہوئی ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ اس کے اندر جو کیو لیگ نے اپنی جو بھی ریزرویشنز دی ہوں گی، ان کی ریزرویشنز ڈیفینیٹلی پیپلز پارٹی کے بارے میں تو نہیں ہے، ان کی ریزرویشنز نون لیگ کے ساتھ ہیں، جن کے ساتھ عدم اعتماد کی صورت میں وہ نیا ایک پولیٹیکل وینچر کرنے جا رہے ہوں گے اگر جاتے ہیں تو وہ مسلم لیگ نون کی حوالے سے کچھ یقین دہانیاں مانگ رہے ہوں گے. اس کے علاوہ پوسٹ نو کانفیڈنس سینیریو کیا ہوگا، اس کے اندر کیا وہ انہیں اس سے بڑھ کر کوئی چیز آفر ہوتی ہے، تو وہ تو ہمیشہ تو دیکھتی ہے کیو لیگ، تو یہی دیکھتی ہے کہ پرویز الہی جو ہیں وہ ان کا دور واپس آنا چاہیے، انہیں چیف منسٹر دوبارہ ہونا چاہیے. تو میرا نہیں خیال ہے کہ وہ چیف منسٹرشپ سے کم پہ کسی چیز کے اوپر راضی ہوں. اسی طرح سے باپ پارٹی ہے، اس کے پاس ایک چیز ہے کہ وہ کیا بارگیننگ کر سکتے ہیں، وہ بارگیننگ کر سکتے ہیں اپنی چیئرمین سینٹ کی سیٹ کے اوپر. چیئرمین سینٹ جو ہیں صادق سنجرانی، وہ اپنی اس کے اندر اپنی گیم کھیل سکتے ہیں کہ وہ اپنی چیئرمین شپ جو ہے وہ بچا لیں اور باپ پارٹی کو ساتھ اپوزیشن کے جوڑ دیں. اس کے ساتھ ساتھ ایم کیو ایم کے سے چودھری پرویز الہی کے ساتھ ملاقات کے دوران بھی سوال ہوا تو وہ تو اپنے شیئر سے خوش نہیں ہیں. بہرحال وہ کہتے ہیں ہمیں تو ایک وزارت ملی ہے تو ہمیں آپ جو ہے وزارتیں، ہم تو یہ کہتے ہیں کہ بھائی یہ بھی آپ وزارت لے لیں. تو ایم کیو ایم تو سیدھی سی بات ہے، جدھر سے جیسے اشارہ آئے گا، جیسے چھڑی گھومے گی وہ اسی طرح سے ایکٹ کر دیں گے. باقی بھی چاروں یہ پارٹیز جو ہیں وہ اسی چھڑی کے اشارے پہ چلتی ہیں. تو یہ ہے اب تک کی صورتحال کہ جس میں
اتحادی پارٹیز جو ہیں حکومت کی، ان کے ہاتھ میں ساری گیم چلی گئی ہے. اب یہ دیکھنا ہے کہ تمام اتحادی اپنے اپنے طور پر اپوزیشن سے ڈیل کرتے ہیں یا وہ آپ ایک اکٹھے ہو کر جوائنٹلی کوئی ایسا اپوزیشن کے ساتھ کوئی ڈیل کرتے ہیں، یا یہی ڈیل، یہ بھی امکان رد نہیں کیا جا سکتا کہ یہی پریشر جو ہے اس کو استعمال کر جائیں اور حکومت سے مزید کچھ شیئر لے لیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ بڑے خطرناک مرحلے میں کھیل جو ہے وہ داخل ہو گیا ہے. اس میں کون کس کو کیا دیتا ہے، کیا لیتا ہے، کون کس کو گراتا ہے، کس کو اٹھاتا ہے، یہ آئندہ 3-4 روز میں کافی چیزیں جو ہیں یہ کلیئر ہونے کا امکان ہے. دیکھتے ہیں اس کے اوپر کیا بنتا ہے. تب تک جو ہے وہ مزید جو بھی اپڈیٹس آئیں گی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.